بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جو شخص صبح کے وقت ایک مرتبہ یہ دعا پڑھ لے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا ہاتھ پکڑ کر جنت میں داخل کریں گے. دعا کیا ہے؟ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. میں اللہ کے رب ہونے اور اسلام کے دین ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے پر خوش ہوں. صدق اللہ العظیم.